زرداری صاحب اگر چول پبون گتی مل تھا مل تھا ٹوٹ دے پہا مادا لگ گئے بھی سمجھایا ہے بے تو تھوڑیاں چاہ لیا کر بے تیرے کلو جو بالیاں اتنا نہیں سینیاں کہ تو میاں تھوڑیاں تھوڑیاں ساتھ لگ گئے رہا ٹوٹ گھنٹہ بعد ساڑے تو آئی ہمیں میں پتا ہے آج تو بھی میلے تے جانا ہے تاہی میں اندھا بے پہ میں جو جو وادی سٹا میلے تے جانا ہے یا میری گال سنے نا پیچھے مو گال کا جے رہا وہ نٹھانا چھاڑو جنیا سٹ دے ان سٹن دے تو منچی کرو میں پوچھ ہے دو پہ اندھا پیسے کوئی نہ ہے پامے تو سی جدہ بھی تیز کام کر لو آج تھا جنی تو سب بوبو کتی ہے نا ان پتا لگ گیا بے نا آج میلے تے جانا ہے وہ سا کہ آج پیسے کوئی نہیں وہ بھی بانا لا لیا اسا ان کار بران فون کر کو گلے چو چار آنے دے بے خان صاحب وہ اکی پیان دے گلے چو نا یہ اندہ کام میں کدی نہیں زندگی اچھ کی تھا کدی زندگی چو نا گلے چو اندہ کام میں نہیں کی تھا یہاں پیریو نا کدی نہیں کی تھی نا کدی پیسے چوری کی تھے لے سمجھ آگے جڑی ہونا نو اٹھو اکل آل دی کمائی مل دی ہون دے مطابق کو پیسے خرچ کر دینے اے الزام نہ تو ہے میں نہ دے تھے لا اے شیخہ میں آنا پھار کے بڑی بے کچھ گال پیا کرینا ہے تو ہے پھار کے سواد آ گیا تیری گال دا بڑی میں سی گال کرنا پیا ہے بچی میں بڑے مسوم نے ہیں دیر مسوم نے میاں اینا گلے چو آئی تک روپیہ نہیں لیا کرو بھلا رولا نہ کتو آئی دان میں اپنے پلے ہو میلا بکھانا میرا جو دل لے میلا بے کھن دے دے سین یا ٹنگا یا ہر شہ جو ہندہ ہے ہو جائے میں آئی میلا بے کھن جانے ہی جانا ہے ابھی میں جو بھی کرنا پیا اے انواز شریف میں اینا پھر کے گل کھلار چھڑیا ٹانگ چھڑیا گال لو بڑے دن تو بڑے سال تو میں تیرے پیچھے لگا ہے اور سمال کاٹ ہے بورا کاٹ کوئی نہیں جی 200 لاکھ گیا میاں تو دل بڑا خوش کیتا کیوں